الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد جاءكم من الله نور صدق مولانا العظيم وصدق رسول النبي الكريم الأمين يا حجي پر پروٹ يا حجي پر دي پچارا انہیں بنی کالن کھان دھارا شد قدر نہ کرے کے تیرے نسل پاک میں ہے بچا بچا نور کا تو ہے نور تیرا سب گھرانا نور کا مجھ مہوجہ پروانو سب نی سجن کے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ٹیم بھی گنو تھی چکوا سب نی کے انتظار بھی آئے بشار شاید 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 بس منہ اواں سے جا رہو چند چند لفظ لفظ کرے انشاءاللہ پلی جائے وٹھن ہتھ متھے کر کے بھیج دسے گے نارو یہ نہ دل ٹھارے ٹھارے بھیج دسے گے بس اواں سے جا رہو اللہ تبارک و تعالی قران کریم میں ارشاد فرمایا قد جاءکم من اللہ جڑے نے تماں سان سان بابو بکری مکائنا جو سردار جی امن امن تھی ہر طرح جو سوال اٹھیا اٹھیا کو کیڑا سوال سو تھارے تھارے سوال بڑے میں بڑا سوال سوال سر پہرے سوال سوال تھا اللہ دی طرف کھا نہ ہے جی اسا اسا ہن تے تی آیو اللہ دی طرف کھا نہ ہے اسا اسا ہن تی آیو بیو سوال تا آیو تا اللہ دی طرف کھا ہے چھا بیو سوال سوال آیو تا پویا بھی گلا آیو پویا بھی گلا آیو کنجے طرف آیو بیو سوال کیو کیو آیو تا اللہ دے طرف کھا ہے توبہ نوبہ اللہ توبہ نوبہ اسا وانگر ہنے رب پاک بنی کے جواب جن جیو تے اللہ دے طرف کھا نہ ہے آیو رب پاک انہن کے بھی جواب جن جیو تے اسا وانگر آیو اللہ دے طرف کھا ہے جن جیو اللہ جل جلالہ کا نہ آیا رب پاک قران کریم میں ارشاد فرمایا قد جاءکم من اللہ تحقیق تمام دے اللہ دے طرف کا آیا کنجے طرف کا آیا ہانے جن جے اسا سامرا کھائے پی اسا سامرا اوتھے وے اسا سامرا اسا سامرا پتا اسا سامرا کیوں اسا سامرا پیرا سامرا رب پاک فرمایا ان تمام امر نہ ہے ماں رب پاک توا دے موکلو من اللہ نور اللہ جل جلالہ نور آیو اللہ جل جلالہ ہنے توجہ رہے مجھے مو جا پروانو اشرف علی تھان تھان بھائی کتاب نشر نصیب میں لکھے تو دیو بند جو بڑو مفتی مصطفی لکھے تو جابر بن عبد اللہ انصاری رضی اللہ تعالی عنہ عرض کر دو فدا کا ابی و امی یا رسول اللہ مجھو بو ماں تا قربان یا رسول اللہ مکھے قبر جو رب پاک سب کا کیا پیا کیڑی شی پیدا فرمائی اشرف علی تھانی لکھے محبوب کریم فرمایا اے جابر ہر شے کا پیرا پیرا اللہ تبارک و تعالی تو جے نبی جو تو جے نبی جو اشرف علی تھانی کتاب نشر نشر لکھے تو اے جابر ہر شے کا پیرا پیرا اللہ تبارک و تعالی تو جے نبی جو نور نور پنج نور ما پیدا فرمایا وہ تو جے نبی کے نور ما چار حصہ انہوں نے سنگے ٹرنے سن میں ورائے ہو گئے وری چوتھے حصے کے وری چار حصہ کے ہو وری انہوں نے ٹرنے سن میں ورائے ہو گئے وہ سردار علی شاہ حدیث پاک جا لفظ ہے دل ٹھارے چو سبحان اللہ بارس کیا
يا جابر إن الله تعالى خلق قبل الأشياء نور نبيك من نوره جابر ہر شے کا پیرا پیرا اللہ تبارک و تعالی تو جے نبی جو نور پنجے نور ما پیدا فرمایو او تو جے نبی جے نور ما ہن کائنات کے پیدا فرمایو پر جے یہ کائنات تو اساں نبی جی نور ما ہے تا اساں کیا چلا سی اساں نبی نور اللہ نور یار سردار علی شاہ دے کرے فیصلہ کرو بدایو تا سہی نبی تے ہر تے ہر اعتراض چھو نبی دے اعتراض نبی جی حاضر حاضر اعتراض نبی جی علم کے اعتراض نبی جی مدد تے اعتراض نبی جی نور تے اعتراض پر سردار نشان کرے یار ہن مکھے تے بدایو جے نبی دے نور تے اعتراض کرے تو ان کو کبھی تماں پچھو تیرا تو جی اکھ میں چھائے چھائے رب پاک پانچ نبی کے سراپا نور بنایو تو اساں کے جسم میں نور جی زری نہیں بلند ہوسا نور جی او چیسنی مہربانی کرے نے کڈرائے چرائے چرائے جے نور نبی دے نور جو انکار کر تو جے نبی پاک پاک نبی پاک دے نور تے انکار کرن والو رب تو کے بیجے والو رب تو پنجے نور تے اعتراض نہ کرے یرا رب تو کے ذری دی نہیں یا نبی کے سراپا نور بنا پتا ہے وہ بھی اعتراض نبی دے یا اکھ ملی تو کے چوا رب پاک اکھ دنی تماسا کے ان کے کرے یا اے دنیا جا انسان ماں تو کے اکھ ان کے کرے تھو جا بتا تو مجھے نبی دے طرف آنگو رکھنے ماں تو کے زری دنیا نور جی پانجے نبی کے سراب بنایا مجھے آنیا بھی اعتراض کرے تو پوچھو قسم قسم نبی جی حاضر حاضر اعتراض نبی حاضر حاضر نہ ہے مدینے میں کاتھے آتھے حبیبی امنی کا پوچھ گا محبوب کاتھے آ قرآن کا پوچھ گا محبوب کاتھے آ قرآن فرمائے تو النبی اولا بالمؤمنین من انفسہم بے شک نبی مومن جی جان جان یعنی ساتھ اولا صاحب تصدیق کرنا آنیا بھیجو اولا اولا آنیا بھیجو پوانے فیصلہ کرے جسم کھو سا گھڑا کریا گراب گراب کریا ہے چار آنگ رکھن جی وار برابر آرے کیا ہستا جی گلائے ہو وار برابر جسم کھو سا پرے کیوں مانو رہن دو پر رب تو فرمائے تے ان ساکھوں بھی جسم کے موں جو نبی بیجوا بیجوا تے کے رب فرمائے تو مومن کے ہانے مومن نہیں چوندو تے موں جو محبوب موں جی جان کھا بیجوا ہانے جب جبے مدینے میں آئے تے رہے جو تو حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے آئے ہو نا صحیح نبی موسیٰ دو دنیا ورن جو بات جاتے ونیا تو بس شیطان کے سے ونیا تو تھو دی پہ دو تنگ تھے وہاں بس آنے مہربانی کرے مکھے مکھے جو بات اللہ کا معافی مٹھی دینی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے چند رات جو تو سدری مجھے کو دو لکھ دو کم کم دو ہی کو نا اللہ جی دربار میں ونی عرض کے مجھا مالک کا خالق پروردگار تو سا مسا مسا مالک کا خالق کا انکل کر دو وہاں اے ماں تو سا کاوڑ جی بڑھ دو تو مکے پرچائے بچائے بچائے ہانے انکل کھڑی ہے موٹا تو مائنہ حضرت موسیٰ کیڑو انکل انکل ایو وادہ چل رو دردے آئے وہاں چوے تو تا مکھے معافی بٹی دے تو لانی تنگ کہو آ چھو تا رب پاک اللہ نتا قیامت مئی دنی اس جنت مو تڑیو ہی سے جنت جمع کڑیو ہی سے مجھا مالک اللہ لگانے معافی دے سے ہنکے معافی دی دے کہ کوئی بھی تو زکی کم کو نکندو سب جنت جنت میں ویدا اے رب پاک فرمایو ٹھیکا مجھا نبی موسیٰ تجھے کرے معاف تو قیاز پر شرط شرط کیڑو شرط اللہ تبارک و تعالی فرماتا مجھے نبی جو
میلاد جنت میں نبی ماں تڑے کرے لعنت جو تو کدنو ماس ہانے جے تو نبی وٹ آیو ہا تجھے دروازے تے اچھی جھکیو ہا تو ان جی سفارش جو کرے ہانے ماں رب چوا تو موسی وجی چویس تے پنجی مجھے نبی آدم دے مزار تے قبر تے ونی سجدو کرے ماں رب معاف کیو جنے جو حضرت موسی علیہ السلام یاد بتی مجامل کا سولو کما وٹھی رول پتے او چنڈرا او شیطان رب تو سارا راضی تھی پیو ا مجھے کرے ہانے رب پاک شرط بھی دوا ہانے ایو شرط بھی سولو تھی رب پاک فرمایا تھا ہانے جنت میں کچھ سجدو نہ کئی نبی دی خوشی نہ ملائی پورا پجو کم نہ منی ہانے پنج حضرت آدم علیہ السلام دی مزار تے ونجی کرے رب پاک چوے تو شرط تا سجدو کرے ماں رب معافی دینی حضرت آدم علیہ السلام کے چون لگو اللہ جل جلالہ انہاں قبرن تے ویندا ہی نہ ہو حضرت موسی علیہ السلام بھی چے کہ نویں دعا تب مونجی بھی قیامت تائیں لعنت تھی چا چے کہ قبرن تے نویں دعا تے چھا حضرت موسی علیہ السلام شیطان دی گل سن شیطان انکار کیوں اساں قبرن تے گل آیو گل آیو اساں قبرن تے نہ نہ حضرت آدم علیہ السلام مزار نہ نویں دسو حضرت موسی علیہ السلام جی نبی دی مزار تے رکھو ونجے ونجے مجھ دی لعنت تے جی رب قیامت قیامت لعنت مجھ دی قیامت لعنت پر تما اساں اللہ ور دے ویندا چھو آیا تے مجھے نبی جو حکم اے اللہ ور دے ونجے حضرت موسی علیہ السلام دی سنت اللہ تبارک و تعالی دی دربار میں حضرت موسی علیہ السلام دا مجھ ملک ملک نو جلال نبی سبنی نبیان ما رسول ما موجو مقام نرالو کیو تھی مجا مالک ہانے عرض کیو تا مو نبی کے جو جنت میں مقام رنو تھی محل دھلو تھی موسیٰ بھی کہی گھن محلات ہے اللہ تبارک و تعالی تو ساں کا دیکھو فلانو کا سایا سایا اشارہ میں انہیں جی محلات ما تو ساں کر ساں کیا حضرت موسی علیہ السلام نے مجھا عمل کا بلا بننا میں عمل کا نشان نشان ہیڈو جو مقام رنو ہیڈو جو شان شان مجھا مالک نے جو عمل نشان اللہ تبارک و تعالی فرمایا حضرت موسی علیہ السلام اللہ جے بانے جے طرف طرف ویو اتے پوتو حضرت موسی علیہ السلام چے استماعت میں مہمان نا جسے مہربانی کرے ماں ضروری کم کم مزدوری کم دوا ہے جو کا گوشت ماں وکنی بیٹھا مہربانی کر حضرت نے گوشت وکنی کرے بس کئی جسے ہانے ماں ضروری کم کم دوا دنیا داری کے چھڈے چھڈے ماں پانی کو ضروری ضرورت مہربانی کر انسان فرمایا تا مجھے گھر لو مہمان تھیو ماں بس وہ جلدی کم کرے اٹھا پتا جی غلامی میں اچا تو جنے جو حضرت موسی علیہ السلام کے گھر میں آیو حضرت موسی علیہ السلام جی جو گھر میں آیو تا ان دا شخص شخص دم کیمو تیار کرے حضرت موسیٰ علیہ السلام ہی پھری کرے چڑھے جو ان جے متھا آیو انن جی ان جے دسے سے عورتہ پیو مردہ جی جو ان جی نگاہ ان حضرت موسیٰ علیہ السلام کے متھا پوندی وئی دم پرواز تھیو گرو کھڑی کرے امر نے کہیں تم کو نہ ہو ابے دے کہیں تم کو نہ ہو ان شش کا سائی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دسی کرے اے اللہ جا نبی تو حضرت موسیٰ ہے حضرت موسیٰ حضرت موسیٰ علیہ السلام تم اللہ جو نبی ہیں او اللہ جا نبی چلیں ماں اپے ماں جی قسمت کندو ماں بو ماں مجھے لا ہتھ لا کندا مجا مالک اسا جے بچے کے حضرت آدم علیہ السلام سان گد محلا کیسا گد محلا جی
حضرت آدم موسی علیہ السلام مجا مالک حضرت موسی علیہ السلام دا قدم حالات نہیں جا حضرت موسی علیہ السلام او مجھے محبوب جا پروانو حضرت موسی علیہ السلام جڑے جو ان شخص دی گال بدی تے مجھے ابو امامو کے دعا کندو تے مجا مالک حضرت موسی علیہ السلام دا قدم حالات نہیں جا مجا مالک اسا کے تیس تائیں موت نہ دی جا جس تائیں حضرت موسی علیہ السلام جو دیدار جیسا دس لگے رکھو گڑو یا اللہ والے دربار میں مجا مالا گل پنج پیرے دے سردار یار دے گل مطلب تو جو وسیلے جو قائل تھے تو خود وسیلے جو تماں اسا جی دادی سائیں پیدا تھیا وسیلے سی انسان تے انسان مطلب تھیندو پر رب پاک جڑے حضرت آدم علیہ السلام ارادو کو جوڑی وال ہو جائے رب پاک فرمایا تے جبرائیل جی مجا مالک ہانے حضرت آدم علیہ السلام کے ننٹ جو قلب تھو دیا ہانے ان حضرت آدم علیہ السلام سے کھبے پاسے ڈگی پاسی ماں بی بی ہوا کے تھائے وے جبرائیل کے کڑی کڑی جو کا طاقت جب بی بی ہوا کے تھائے ان تا بھی دستگیر کے نار مار انشاءاللہ تعالی جڑو دل وار وندو تے مدینے پاک گھنی ٹکٹ کین پا انشاءاللہ جاوید جاوید متھے سال ہو جان انشاءاللہ بھیج دسی نار مار وندو تے مدینے نا ایں نا ایں نا ایں ہاتھ متھے کنی کرے مجھے بہو پروانہ جو تماں اساں وسیلے جا انکاری تھیدا سے تپو سردار علی شاہ دے کرے پوری دنیا وسیلے سان ہے پوری دنیا وسیلے سان ہے ہر ایک توجہ رہے اللہ تبارک و تعالی کے پاور ہے طاقت ہے جے تواں اسا کے سلکے سگے سگے رب جی مرضی نے رب فرمائندا جے کاشے ماشے ارادو کندو اچنا کل کی پوتی پوندی ہے پر جے رب پاک کا ایو پاور ہے سردار علی تما کو سوال کرے رب پاک فرشتوں کے چھوڑے چھوڑے چین فرشتوں کے عرش عظیم کے کھڑو چھو رب حکم کیو رب کی کیڑی ضرورت چین فرشتوں کے حکم دے فرشتوں دے مجا مالک نے زور زور نہ دینا نہ تھا کر سکو رب پاک فرمایا وسیلو وٹھو مجھے مالک خالق کے دربار میں عرض کیا مجا مالک کیڑو وسیلو وٹھو اللہ فرمایا تسبیح پڑھو محبوبان کریم کائنات دے سردار فرمایو لوہے محفوظ تے جو چاک قلم لکھندو ہن جو آواز چکٹ ما امڑ دے پیٹ میں بدھندو ہیدر اقرار شیر خدا کرے وے ہیدر اقرار شیر خدا فرمایا تو مکے پاک دے پہاڑی ہلے کریم ساگر گزر تو کریم رحمت للعالمین فرمایا اے دین پتھر کے نیار ہے اقرار فرمایا
ਮਾਂ ਪੱਥਰ ਅਗੇ ਨਿਹਾਰਿਓ ਇਹਦੇ ਕਿਨਾਰ ਸ਼ੇਰ ਖੁਦਾ ਫਰਮਾਇਓ ਕਰੀਮ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ ਫਰਮਾਇਓ ਇਹ ਦਰ ਜਨੇ ਮਾਂ ਪਾਜੇ ਅੰਮਣ ਦੇ ਪੇਟ ਮੇ ਹੋਇਓ ਇਨ ਪੱਥਰ ਮੂਤੇ ਦਰੂਦ ਸਲਾਮ ਪੜਿਓ ਮਾਂ ਅੱਜ ਵੀ ਇਨ ਖੇ ਸੁਜਾਣੀ ਦੁਆ ਪੋਜੇ ਅੰਮਣ ਦੇ ਪੇਟ ਮਾ ਪੱਥਰ ਖੇ ਸੁਜਾਣੇ ਸਕਸਤਾ ਤਾ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਅਲੀ ਸ਼ਾਹ ਜੋ ਇਮਾਨ ਆਲਾ ਉਹ ਮੁਝੇ ਮਹਬੂਬ ਜਾ ਪਰਵਾਨੋ ਗੁੰਬਦ ਖਿਦਰਾ ਮਾ ਤੋ ਅਸਾਂ ਇਹ ਤੇ ਸੁਜਾਣੇ ਬਾਕੀ ਜਾਣ ਕੇ ਵਸੀ ਵਸੀ ਕਰਿਆ ਸਰਦਾਰ ਜਾਲ ਜਾਲ ਕੋਨ ਕੇ ਚੋ ਯਾਰ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਕਰ ਜ਼ਮੀਨ ਦਾ ਵਸੀਲਾ ਨਾ ਬਿਠਿਆ ਇਹਨੇ ਤੇ ਨਾ ਗੋਨ ਗੋਨ ਇਹਨੇ ਤੇ ਚੋ ਤੂੰ ਵਸੀਲੇ ਵਸੀ ਕਾਇਲ ਕਾਇਲ ਨਹੀਂ ਜੇ ਵਸੀਲੇ ਜੋ ਕਾਇਲ ਕਾਇਲ ਤਾਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਵਸੀ ਵਸੀ ਉਹਦੀ ਦਰਦੀ ਜਲਾ ਤੇ ਫਤਵਾ ਹੈ ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਜਾਲ ਜਾਲ ਹੀ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਬਿਠਿਆ ਚਾਤੇ ਆ ਰੱਬ ਜੀ ਕੁਦਰਤ ਨਾ ਹੀਏ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਿਠਾ ਦਾ ਦਾਂ ਦਾਂ ਜਿਹੜਾ 4000 ਸਿੰਘ ਹੈ ਪਾਣੀ ਚੰਦਰ
رکھے تیارے پیو انہ نٹھو تا چند بٹ کرتی کرے زمین تے آئیو تھوڑی دیر کا بعد میں واپسی صحیح سلامت تھی بیو بیو تاریخ بھی ملن دیو پیو جگہ کعبت اللہ جے طرف مجا پیرا تو سو کفلا وجا پیا چند رو کی رات انہ نبی نٹھو تا چند زمین جے طرف ارجی کرے واپس مصوی کرے صحیح سلامت تھی بیو مجا پیرا تو سو حبیب یمنی ارد کرے دو سونا ہانے ایو تو مجھ دو نے کھاری پھر بی گال جگا مجھے دل میں آوا گال قدمنا ہوا گال جہانے تو نبی اجے علم تے حاضر ناظر تے اعتراض کرے تپو حبیب یمنی واری حدیث کارے کرے انہیں حدیث کارے کرے وہ حدیث کارے کرے حبیبی امنی عرض کر دو دل میں گالا باہر نہ کڈھن تم نبی آتا نبی جی مانا ہے نبی جی مانا ہے غیب جو قبروں بتائیں در تو غیب تانا نبی آنے مجھے دل باری گال اللہ اکبر حبیب کے چیو حبیب تو کلمو پر آنے ماں تو کے موجزو دے کارے آجے کو تجھے دل میں گالا انہیں نانیا کے ٹھیک کرے چھے حبیب یمنی کے جرے محبوب نہیں اچھے تو تجھے اپا ہے چلیانی مانی مانی لیانی کے ٹھیک کرے چھلے ہو حبیب یمنی چونہ لگو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حبیب یمنی گھر واپس موٹے تو پیو دربار وقت کائے رات آدھرات لو ٹائم آ یہ جو دربار حبیب یمنی کھڑکائیں دو تن اندروں آب آدھی دو بیو لا الہ الا اللہ جو آب آدھی دے دے دروازوں کو لڑی سے تجانی اللہ اکبر پچھیں دے پٹر ساہی کرم کیا تیوا او ابا جے تو تے کرم کیو انہ چیو تا پٹرانے تجھے ابے کلمو پڑیوا اتھ ماں تو کے ٹھیک کرنا آئیو جنہیں جو مجھے حد رکھے مکہ حکم کہیں جیاں جو مکہ حکم کندا ویا پٹرہ اتھ تو بھی کلمو پڑھ تا مکہ کلمو پڑھایا جیاں جو چودا ویا ماں کلمو پڑھ دی ویا لا الہ لا الہ الا اللہ جو ذکر بند ہی نہ تھو تھے جیئے جو کریم نگاہ کئی دیدار کرائیو حبیب یمنی چیو تا محبوب مکہ میں بھی موسیٰ سڑھو پرتو ساہت ہی جمن حبیب یمنی جنیانی سام جو قد یمن میں اے حبیب یمنی سام مکے میں وہ سردار علی شاہ عرض کرے جے نبی جے لا الہ الا اللہ کر دے ویندے وہ سردار علی شاہ عرض کرے ہانے آؤ نات مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے لائے گزارش کرتا محترم جناب احسان رضا قاضی صاحب کے یہ کہ تشریف کھڑیندا نات مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے سعادت حاصل کرتا الحمدللہ الکریم غلام مصطفی یہ کو مشہور معروف نات خوانا وہ بھی اسی رہوا اے عدنان قادری الحمدللہ محترم جناب احسان رضا قاضی صاحب سے گزارش نات مقبول صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرنے سعادت ابو لہب جیسے سخت کافر خوشی میں جب فیض پا رہے ہیں